ایم ایل اے مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، آفیسر مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد۔ آج سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا جو کتوں کے اسٹاف ڈاگ کا جو ایشو تھا، جو 24 اکتوبر کو ہم نے میمورینڈم کے ذریعے سے کارپوریشن کو دیا تھا کہ وہ کتوں کو پکڑنے کا وہ جو ہے اسپیڈی کریں اور ہاسپٹلس کو ڈائریکشنز دیں کہ بچوں کو کیئر ٹیکنگ کرنے کے لیے، ان کا ٹریٹمنٹ کے لیے، ساتھ ہی ساتھ ان کو کمپنسیشن دینے کی بات کہی گئی۔ یہ 8 دن کی بجائے 24 اکتوبر کی بجائے آج 7 نومبر ہے۔ ہم ان کے کمیونیکیشن میں تھے، ایڈمنسٹریشن یہ بتا رہا تھا کہ سر ہو رہا ہے، پروسیس میں ہے، بلکہ آج تک کا بھی وہ پروسیس نہیں ہے۔ یہ جو پروسیس کا جو میٹر ہے، یہ کہیں نہ کہیں یہ گندی سیاست کا ایک نمونہ ہے۔ یہ انسانوں کی جان کے ساتھ بھی پالیٹکس کھیلنے پر تلے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ساتھ۔ سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا آج اور ایک مرتبہ گلبرگہ کارپوریشن کے سامنے پروٹیسٹ کر رہی ہے۔ لگاتار 20 اکتوبر سے، جب سے واقعہ ہوا ہے کتے کاٹنے کا، جب سے ہمارا ایڈمنسٹریشن سے مطالبہ رہا ہے کہ آپ جو کتے پکڑنے کا جو پروسیس ہے اس کو امیڈیٹلی اسٹارٹ کریں اور وکٹمس کو کمپنسیشن دینے کا اسٹارٹ کریں۔ ہم لوگ میمورینڈم پہ میمورینڈم دے رہے ہیں، پروٹیسٹ پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کے کان پہ جوں تک نہیں رک رہی۔ ان کا کیا پلان ہے کتے پکڑنے کا آج ہمارے سامنے رکھنا ہوگا، اور کمپنسیشن کیا دینے والے ہیں آج ہمارے سامنے ایک ڈیٹ دے کر اس کو کلوز کرنا ہے۔ ہم بہت پریشان ہیں، گلی گلی پھر دواخانے پھر رہے ہیں، نہ دواخانے کا مسئلہ حل نکل رہا، نہ بڑے لوگوں کا مسئلہ حل نکل رہا، ہمارے بچے کی حالت خراب ہوئی ہوا ہے، ان کو دواخانے کی ضرورت ہے، ہمیں پیسے کی ضرورت ہے سخت سخت، اور ہمارے بچے کو تو پیکج کھلے گئے نہیں، کوئی ڈاکٹر پکڑنے کو تیار نہیں تھا، اور بولے تو ممبئی سے لے کر گئے ہوئے ہیں، ہمارے بچے کا علاج کرنے میں ایسا بالکل مجبور ہے، ہمارا حق کیا ہے تو یہاں سے دینا تم لوگ۔ آفیسر مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد۔